क्या आप जानते हैं कि वो तरक्की जो इंसाफ के बगैर हो, आने वाली नस्लों के लिए एक सवाल बन जाती है? अब हम सबक का आगाज करते हैं। लेसन नंबर 11, इंसाफ के साथ मुस्तकिल तरक्की। फर्स्ट पॉइंट, तरक्की के माने सिर्फ दौलत में इजाफा नहीं होते, बल्कि जिंदगी के हर शोबे में बेहतरी को तरक्की कहा जाता है। जब किसी मुल्क या इलाके में फीकस आमदनी में इजाफा हो तो लोगों का मियार जिंदगी बेहतर होता है। इसी तरह खाम घरेलू पैदावार में इजाफा इस बात की अलामत है कि मुल्क की मैशत मजबूत हो रही है। तरक्की का अहम पहलू तालीमी सहूलियात में इजाफा भी है, क्योंकि तालीम याफ्ता माशरा ही बेहतर मुस्तकबिल की बुनियाद रखता है। इसके अलावा तिब्बी सहूलियात में भी इजाफा तरक्की की निशानी है, क्योंकि सेहतमंद अफराद ही मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। यूं हम कह सकते हैं कि आमदनी, पैदावार, तालीम और सेहत, ये सब मिलकर तरक्की की मुकम्मल तस्वीर पेश करते हैं। तीन पॉइंट है हिंदुस्तान में सालाना आमदनी की बुनियाद पर अहल खाना की तकसीम। हिंदुस्तान में लोगों को इनकी सालाना आमदनी की बुनियाद पर मुख्तलिफ तबकात में तकसीम किया जाता है। अमीर तबका वो होता है जिसकी सालाना आमदनी तकरीबन 17 लाख रुपये से ज्यादा हो, और इस तबके में तकरीबन 30 लाख खानदान शामिल होते हैं। औसत तबका वो है जिसकी आमदनी 3.4 लाख से 17 लाख रुपये के दरमियान होती है, और इस तबके में तकरीबन 3 करोड़ 10 लाख खानदान शामिल होते हैं। ख्वाहिशमंद तबका वो है जिसकी आमदनी तकरीबन 15 लाख से 3.4 लाख रुपये के दरमियान होती है, और इस तबके में तकरीबन 7 करोड़ 10 लाख खानदान शामिल होते हैं। गरीब तबका वो होता है जिसकी सालाना आमदनी 1.5 लाख रुपये से कम हो, और इस तबके में तकरीबन 13 करोड़ 50 लाख खानदान शामिल होते हैं। इस तकसीम से हमें ये समझ आता है कि माशी हालत के मुताबिक अफराद की ज़िंदगी का म्यार किस तरह मुख्तलिफ होता है। थर्ड पॉइंट है अहम माहौलियाती मसाइल। माहौलियाती मसाइल में सबसे नुमाया मसले जंगलात की कटाई है, जो कुदरती तवाज़ुन को बिगाड़ते हैं। इसके अलावा ज़मीनी कटाव, जो मिट्टी के ज़ाय होने का बायस बनता है। एक बड़ा मसला है ज़ेर ज़मीन पानी की कमी, भी एक संगीन चैलेंज है जो पानी की किल्लत को जन्म देती है। आलूदगी में इजाफा, चाहे वो हवा की हो, पानी की या ज़मीन की, माहौल को शदीद नुकसान पहुंचाती है। चरागाहों पर दबाव और जामद ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोल का बढ़ता हुआ इस्तेमाल भी माहौलियाती तवाज़ुन को बिगाड़ता है। इसके साथ साथ ज़राअत में कीमियाई खाद और कीड़े मार अद्वियात का इस्तेमाल और मौसमी तब्दीलियां भी इन मसाइल को मज़ीद पेचीदा बनाती। फोर्थ पॉइंट है तरक्की में माहौलियात का किरदार। तरक्की के अमल में माहौलियाती वसाइल का बहुत अहम किरदार होता है। कुदरती वसाइल जैसे ज़मीन, पानी, मादनियात और कश धातें तरक्की के बुनियादी सुतून हैं। इब्तदाई शोबा जैसे ज़राअत और मादनियात की कानकिनी बर्रे रास्त इन वसाइल पर इन्हिसार करते हैं। इसके अलावा सनती और तरक्याती शोबे भी बड़ी हद तक कुदरती वसाइल पर मुनहसर होते हैं। दरअसल मईशत के तमाम शोबे इन वसाइल पर इन्हिसार करते हैं। माहौलियाती वसाइल की फराहमी की सलाहियत को हम इन्वायरमेंटल सोर्स फंक्शन कहते हैं। पैदावार के अमल में ज़रूरी अशिया के साथ साथ अमल पैदावार और इसके दौरान पैदा होने वाले गैर ज़रूरी मादों को भी ध्यान में रखना पड़ता है। मसलन अमल के दौरान पैदा होने वाले गैसों का अखराज या पानी का इस्तेमाल, जो माहौल को मज़ीद आलूदा कर सकता है। फिफ्थ पॉइंट है इन्वायरमेंट सोर्स फंक्शंस, माहौल की सलाहियत वसाइल फ्राहमी। माहौल अपनी बेशुमार कुदरती वसाइल से हमें मुस्तफ़ीद करता है। ये वसाइल जैसे कि ज़मीन, पानी, मादनियात, दिगर कुदरती अशिया हमारे लिए तरक्की का ज़रिया बनते हैं। इन वसाइल की फ्राहमी की सलाहियत को हम माहौलियाती सलाहियत वसाइल फ्राहमी कहते हैं। इससे मुराद ये है कि माहौल हमें किस कदर वसाइल फ्राहम करता है और इनकी दस्तयाबी किस हद तक है। सिक्स्थ पॉइंट है इन्वायरमेंट सिंक फंक्शन, माहौल की इंतजाबी सलाहियत। माहौल की इंतजाब की सलाहियत से मुराद ये है कि वो किस कदर बेज़रर मादों और आलूदगी को जज्ब करके उसे गैर नुकसानदा बनाता है। यानी माहौल की ये सलाहियत आलूदगी और गैर ज़रूरी मादों को अपनी हुदूद में जज्ब करके इनको नुकसानदा असरात से बचाती है। सेवंथ पॉइंट है रिवायती ज़राअत की खुसूसियत। रिवायती ज़राअत में ज़मीन के पानी का कम इस्तेमाल होता है, और ये ज़्यादातर मौसम बारिश पर मुनहसर होती है। इसके अलावा नामियाती काश्तकारी को ज़्यादा फ़रोग़ नहीं मिलता, और मशीनों का इस्तेमाल भी निस्बतन कम होता है।
اس کے ساتھ ہی زیر کاشت زمین بھی محدود ہوتی ہے۔ یہی تو پوائنٹ ہے جدید کاشتکاری کی خصوصیت۔ جدید زراعت میں جدید تکنیکوں کا استعمال نمایاں ہے۔ اس میں موٹر پمپ سیٹ اور دیگر مشینری کا استعمال کیا جاتا ہے، جس سے زمین کا پانی زیادہ مقدار میں استعمال ہوتا ہے۔ کیمیائی کھادوں کا بھی بھرپور استعمال ہوتا ہے، جس سے پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی فصلوں کو موسم میں تغیرات سے بچانے کے لیے جدید زرعی طریقے اور مشینری کا استعمال کیا جاتا ہے، جس سے زرعی اراضی کا دائرہ بھی وسیع ہوتا ہے۔ 9 پوائنٹ ہے زمینی پانی کا زیادہ استعمال اور مسائل۔ جب زراعت میں زمینی پانی کا استعمال بڑھ جاتا ہے تو کئی مسائل پیدا ہوتے ہیں، مثلا زیر زمین پانی کی سطح کم ہونے لگتی ہے اور اس کا معیار بھی سوال پذیر ہوتا ہے۔ مستقبل میں یہ کمی مزید شدت اختیار کر سکتی ہے، جس سے زرعی پیداوار بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ اس طرح پانی کی عدم دستیابی زرعی پیداوار کو بھی کمزور کر دیتی ہے۔ 10 پوائنٹ ہے معدنیات کے ساتھ مستقل ترقی۔ مستقل ترقی سے مراد وہ ترقی ہے جو موجودہ اور مستقبل کی نسلوں کی ضروریات کو بغیر کسی سمجھوتے کے پورا کرتی ہے، یعنی ایسی ترقی جو سب کے لیے بہتر معیار زندگی فراہم کرے۔ اس میں ماحولیاتی تحفظ اور صنعتی ترقی کا توازن برقرار رکھا جاتا ہے۔ ماحولیاتی تباہی کو کم کرنا، آلودگی سے تحفظ اور معاشی ترقی کو مستقبل کے لیے پائیدار بنانا ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہی غربت کا خاتمہ بھی ضروری ہے، تاکہ غریب افراد بھی ماحولیاتی نقصان سے محفوظ رہے۔ 10 پوائنٹ ہے سائلنٹ اسپرنگ، خاموش بہار۔ مصنف ہے ریچارڈ کارسن۔ ریچارڈ کارسن کی کتاب خاموش بہار میں DDT کے استعمال کے اثرات پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ DDT کا چھڑکاؤ مچھروں پر تو اثر انداز ہوتا ہے، لیکن اس کے نتیجے میں پرندوں اور انسانی زندگی پر بھی منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ جب مچھلیاں پانی میں موجود DDT کو جذب کر لیتی ہے تو وہ پھر پرندوں کی خوراک بنتی ہے۔ اس طرح DDT کی مقدار پرندوں کے لیے انتہائی نقصان دہ ثابت ہوتی ہے۔ مزید برآں تجربات سے یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ DDT کے خلاف مچھر تیزی سے اپنے دفاعی طریقے اپنا لیتے ہیں۔ ریچل کارسن کی تحقیق ہمیں بتاتی ہے کہ انسانی سرگرمیاں کس طرح ماحول کو نقصان پہنچا سکتی ہے، اور یہ نقصان نہ صرف ماحولیاتی نظام کو بلکہ خود انسانوں کو بھی خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ 12 پوائنٹ ہے کیمیائی کھاد کا استعمال اور نتائج۔ کیمیائی کھاد کا استعمال جہاں زراعت کو بڑھاوا دیتا ہے، وہیں اس کے منفی اثرات بھی ہیں۔ صحت کے مسائل جیسے کہ بچوں میں پیدائشی نقص اور زمین کا انحطاط اس کے اہم پہلو ہے۔ ماحولیاتی اثرات میں پانی کی آلودگی، ہوا اور فضائی آلودگی بھی شامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ غریب طبقے کے لوگوں کی روزگار کے موقع بھی کم ہوتے ہیں، جس سے ان کی معیشتی حالات پر منفی اثرات پڑتا ہے۔ 13 پوائنٹ ہے آرگینک فارمنگ، نامیاتی کاشتکاری۔ نامیاتی کاشتکاری میں قدرتی طریقوں کو ترجیح دی جاتی ہے، جیسے کہ گھریلو کھاد، حیاتیاتی حشرات کا کنٹرول اور کیمیائی کھاد اور زرعی کیمیکل سے گریز۔ اس میں قدرتی وسائل کا استعمال کیا جاتا ہے، جیسے کہ ازوٹوبیکٹر اور ریزوبیم، جو پودوں کو غذائیت فراہم کرتے ہیں اور مٹی کی زرخیزی کو بہتر بناتے ہیں۔ اس طرح کے طریقے سے فصلوں کی پیداوار بھی زیادہ پائیدار اور صحت مند ہوتی ہے۔ 14 پوائنٹ ہے نرمدا ویلی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ۔ نرمدا وادی ترقیاتی منصوبہ دنیا کے سب سے بڑے برقی پیداوار کے منصوبے میں سے ایک ہے، جس کا مقصد توانائی کی فراہمی اور آبپاشی میں بہتری لانا ہے۔ اس منصوبے کے تحت 3000 سے زیادہ چھوٹے اور بڑے ڈیم بنائے گئے ہیں، جن میں سب سے بڑا ڈیم سردار سرور ڈیم ہے۔ اس کی وجہ سے تقریباً 37,000 ایکڑ جنگلاتی اور زرعی اراضی متاثر ہوئی اور لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے۔ اس سے نہ صرف قدرتی ماحول کو نقصان پہنچا، بلکہ قبائلی اور دلت طبقے کے لوگ بھی بے گھر ہو کر غربت کا شکار ہو گئے۔ اس طرح ترقی اور جدیدیت کے ساتھ ساتھ انسانی اور ماحولیاتی نقصان بھی ہمراہ ہوتا ہے۔ 15 پوائنٹ ہے چپکو تحریک۔ 1970 کی دہائی میں گڑھوال کے ہمالیائی علاقے میں سندر لال بہگنا نے چپکو تحریک کا آغاز کیا۔ اس تحریک کا مطلب ہے درختوں سے لپٹ جانا تاکہ ان کی حفاظت کی جا سکے۔ پہاڑی علاقوں میں لوگوں کی زندگی کا انحصار جنگلات پر ہوتا ہے، جو ان کو خوراک، ایندھن اور چارہ فراہم کرتے ہیں۔ جنگلات کی موجودگی سے مٹی اور پانی کا توازن بھی برقرار رہتا ہے، تاہم صنعتی مقاصد کے لیے جنگلات کی کٹائی کی جا رہی تھی۔ گاؤں والوں نے اس ظلم کا مقابلہ کرنے کے لیے عدم تشدد کی راہ اپنائی اور درختوں سے لپٹ کر اپنی جان کی پرواہ نہ کی۔ اس طرح چپکو تحریک نے نہ صرف ماحول کی حفاظت کی، بلکہ یہ تحریک عورتوں کی قیادت میں بھی نمایاں رہی ہے۔
اسی کے ساتھ آج کا سبق مکمل ہوتا ہے۔ اگلے سبق میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ شکریہ۔